सिंध में आज से पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी सड़कों पर दौड़ेगी। सफर के दौरान मास्क का इस्तेमाल लाजिम करार। निस्फ नशिस्तें खाली रखना होंगी। किराया अदा करने के लिए डब्बा रखना लाजमी होगा। शहरों के दरमियान आमद और रफ्त पर पाबंदी बरकरार। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब की आवाम से गैर ज़रूरी तौर पर घरों से ना निकलने की अपील। एहतियात वो वाहिद तरीका है जिसके तहत हम इस मूजी वबा से अपने आप को, अपने बच्चों को, अपने घर वालों को, अपने बुजुर्गों को बचा सकते हैं। खुदारा एहतियात कीजिए, मास्क पहनिए, समाजी फासला इख्तियार कीजिए और गैर ज़रूरी तौर पर अपने अपने घरों से ना निकलिए। आसमान से गिरे खजूर में अटके। सिंध में तवील लॉकडाउन के बाद पब्लिक ट्रांसपोर्ट की इजाजत मिली तो पेट्रोल का मसनूई बहरान आड़े आ गया। गाड़ियां तो सड़कों पर होंगी मगर पेट्रोल कहां मिलेगा? ट्रांसपोर्टर्स ने सर पकड़ लिए। गवर्नमेंट को भी चाहिए कि टाइमिंग बढ़ाए। पेट्रोल तो ज़रूरत है, इंसान के पैसे पानी ज़रूरत है, ऐसे पेट्रोल ज़रूरत है। भाईजान सस्ता तो कर दिया लेकिन मिल ही नहीं रहा। हम तो खुद परेशान हैं। हम पेट्रोल के मारे ये खड़े हुए हैं। पेट्रोल है ही नहीं हमारे पास, हम कैसे चलाएंगे? सस्ता पेट्रोल आवाम को महंगा पड़ गया। क्वेटा और लाहौर समेत कई शहरों में मसनूई बहरान। बेशतर पेट्रोल पंप बंद। खुले रहने वाले पंपों पर गाड़ियों की लंबी कतारें। 7 बजे से लॉकडाउन शुरू। लोग गाड़ियों को धक्के लगाने पर मजबूर। पंजाब में शहरों और अजला के दरमियान 24 घंटे गाड़ियां चलेंगी। मेडिकल स्टोर्स, आटा चक्की, तंदूर, ज़राई वर्कशॉप भी 24 घंटे खुली रखने की इजाज़त। तालीमी इदारे, शादी हॉल, होटल, बागात और सिनेमा घर बंद रखेंगे। एलामिया जारी। मुल्क में कोरोना के मरीजों की तादाद 76,000 से बढ़ गई। 24 घंटे में 4,000 के करीब अफराद में मौलिक वायरस की तशखीस और 78 जाँ बहक। सिंध में 29, पंजाब में 27, खैबर पख्तूनख्वा में 10,000 से ज़्यादा मरीज। मुल्क भर में 27,000 अफराद शिफायाब हुए। वजीर कच्ची आबादी सिंध गुलाम मुर्तज़ा बलोच कोरोना से इंतकाल कर गए। मुर्तज़ा बलोच ICU में वेंटिलेटर पर थे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का इजहार अफसोस। पीपल्स पार्टी के मरकजी तर्जुमान मौला बख्श चांडियो भी कोरोना का शिकार हो गए। अहलिया, बेटे और बहू में भी कोरोना की तशखीस। तमाम अफराद घर में करंतना अख्तियार करेंगे। कराची कोरंगी थाने की आधी नफरी कोरोना वायरस का शिकार। शाह फैसल कॉलोनी के थानेदार समेत 20 अहलकारों में वायरस की तशखीस। मुतासरा पुलिस अहलकारों को उनके घर में करंतना कर दिया गया। पाकिस्तान की 2 सीनियर अदाकाराएं भी कोरोना वायरस का शिकार हो गईं। रुबीना अशरफ और सकीना सम्मो ने अपने आप को घरों में करंतना कर लिया। बनू में मदरसे की छत गिर गई। हादसे में 7 मासूम बच्चे जान से गए, 15 जख्मी। मलबा हटाने का काम जारी। हलाकतों में इजाफे का खदशा। शहबाज शरीफ कहाँ है, किसी को खबर नहीं। नैब की टीम के पै दर पै छापे। लाहौर की रिहाइशगाह पर छापा नाकाम। ऑपोजिशन लीडर पिछले दरवाजे से चकमा देकर रूपोश। छापामार कार्रवाई पर लीगी कारकुनों का एहतजाज। हुकूमत और नैब के खिलाफ नारे। नैब की टीम और कारकुनों में धक्कमपेल। ऑपोजिशन लीडर का आज हाई कोर्ट में पेश होने का इम्कान।
ہم بھاگنے والوں سے نہیں ہیں. ہم نے آئین اور قانون کی پاسداری کی ہے کہ یہ جتنی نیب نیازی گٹھ جوڑ کی کارروائی ہے یہ سب بدنیتی کے اوپر مبنی ہے اور سیاسی انتقام کے اوپر مبنی ہے. چینی چوری رپورٹ نیب چیئرمین نوٹس لیتے ہیں, وہ نوٹس کدھر جاتا ہے؟ عمران صاحب گرفتار کیوں نہیں ہوتے؟ عمران صاحب طلب کیوں نہیں ہوتے؟ کسی کو جرت نہیں اس کو پیش کرنے کی. نیب کی ٹیم اگر شہباز شریف کو گرفتار کرنے آئی تو عمران خان کو گرفتار کرنے بنی گالا جائیں گے. نون لیگی ترجمان مریم اورنگزیب نے کہا سیاسی انتقام سے بھاگنے والے نہیں, عدالت میں پیش ہوں گے. شہباز شریف قانون سے بھاگنے کے بجائے قانون کا سامنا کریں. وزیر اطلاعات شبلی فراز کہتے ہیں پاکستان میں کوئی قانون سے بالاتر نہیں. وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں کرپٹ ٹولے کا احتساب مکمل ہوئے بغیر نہیں رکے گا. میں کہہ رہا ہوں ہم اداروں کے کاموں میں مداخلت نہیں کرتے. ان پہ کرپشن پہ ہاتھ ڈالا تو انہوں نے اس کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا نام دینے کی کوشش کی, حالانکہ ان کے اپنے کرتوت ہے. آپ کو پتنگ اڑانے کے جرم میں تو گرفتار نہیں کیا جا رہا ان کو. یہ تو انہوں نے 23 جعلی کمپنیاں بنائیں, اربوں روپے کی ٹرانزیکشنز ہوئی. احتساب کا عمل جاری رہے گا, کسی کو NRO نہیں ملے گا. رہنما تحریک انصاف سینیٹر فیصل جاوید کی پروگرام 10 تک میں گفتگو. لیگی رہنما سائرہ تارڑ نے کہا کوئی رپوش نہیں ہوا, نواز شریف مقدمات کا سامنا کرنے کے لیے ہی واپس آئے تھے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ کوئی روپوش نہیں ہوا. میاں نواز شریف اس وقت واپس آئے جب ان کو سزا سنائی آج یہ میاں نواز شریف کی بیماری پہ کہتے وہ جھوٹ بول کے گئے. بھئی تم اتنے کاکے تھے, تم اتنے بچے تھے, تمہارے ڈاکٹرز, تمہارے میڈیکل بورڈ, تمہارے منسٹرز, تمہاری کیبنٹ, آپ لوگ اتنے معصوم تھے کہ آپ کو ایگزیکٹ سچویشن پتہ ہی نہیں چلی. 1985 سے لے کر اب تک تمام شوگر ملوں کا آڈٹ کرایا جائے گا. وفاقی کابینہ کے اجلاس میں فیصلہ ہو گیا. آڈٹ کا اختیار FIA اور نیب کو دیا جائے گا. گندم اور آٹے کی قلت روکنے اور طلب اور رسد کا توازن برقرار رکھنے کے لیے کمیٹی بنانے کا فیصلہ. امریکہ میں نسلی فسادات اور پرتشدد مظاہروں میں مزید شدت آ گئی. امریکی صدر کا واشنگٹن میں مسلح فوج تعینات کرنے کا اعلان. ریاستوں کو نیشنل گارڈ کی مدد سے قانون نافذ کرنے کا حکم. جارج فلائیڈ کے قتل میں ملوث اہلکار بھی ضمانت پر رہا. امریکی ریاستوں کے گورنروں کی ٹرمپ کو شٹ اپ کال. ایلینوائے کے گورنر نے کہا ٹرمپ کی بیان بازی اشتعال انگیزی پر مبنی ہے. نیو یارک کے گورنر نے فوج تعینات کرنا مذاقہ خیز قرار دے دیا. ایٹلانٹا کی میئر بولی صدر ٹرمپ بس اب خاموش ہو جائیں. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کے مظالم میں منصوبہ بندی کے تحت اضافہ. 48 گھنٹے میں 15 کشمیریوں کو قتل کر دیا گیا. بھارتی دہشت گردی کے خلاف کشمیریوں کا احتجاج, شاہراہ بلاک کر دی. کشمیریوں کا جعلی مقابلوں میں قتل کیا جا رہا ہے. قابض بھارتی فوج نے ایک روز میں 10 سے زائد معصوم کشمیریوں کو قتل کیا. پاکستان کی شدید مذمت. بھارت جان لے, مظالم کشمیری عوام کے عزم کو کمزور نہیں کر سکتے. دفتر خارجہ کی تنبیہ. ملک بھر کے کئی اضلاع ٹڈے دل کے نرغے میں آ گئے. کپاس, سبزیوں سمیت آم کے باغات اجڑ گئے. کاشتکاروں کا حکومت سے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کا مطالبہ. محکمہ زراعت بلوچستان میں ایمرجنسی لگا دی گئی. دنیا بھر میں کورونا سے اموات کی شرح میں نمایاں کمی. شرح اموات 22% سے کم ہو کر 11% پر آ گئی. متاثرہ افراد کی تعداد 64 لاکھ سے زیادہ, 3,78,000 اموات. انڈونیشیا کا کورونا وبا کے باعث شہریوں کے لیے رواں سال حج پروگرام منسوخ کرنے کا اعلان. انڈونیشی وزیر مذہبی امور کا کہنا ہے کہ فیصلہ کرنا مشکل تھا, جانتے ہیں کہ کئی شہری دل برداشتہ ہوں گے.
اور خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت سمیت ملک کے مختلف حصوں میں باران رحمت کا نزول، کراچی میں بادلوں اور سورج کی چھپن چھپائی کا کھیل، گرمی کی شدت میں کمی کے لیے شہری بارشوں کے منتظر۔